پوچھے انسانیت کی خدمت. الرحمن الرحیم. میں چودھری عبید الرحمان, چیئرمین قومی امن کمیٹی پنجاب, آپ سب دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اسلامی جمہوری اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے زیر اہتمام زین العابدین نے ایک بلڈ ڈونر گروپ قائم کیا ہوا ہے کافی سالوں سے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف بھی ہے کہ جس نے کسی ایک جان کو بچایا گویا کہ اس نے پوری انسانیت کو بچایا. تو آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ اسکرین پہ جو نمبر چل رہے ہیں زین العابدین کو اپنا اپنا بلڈ گروپ جو ہے وہ نوٹ کروائیں تاکہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں, کسی حادثے کی صورت میں جو نیڈی لوگ ہوتے ہیں جن کو بلڈ کی ڈونیشن چاہیے ہوتی ہے, زین العابدین آپ لوگوں سے رابطہ کر کے ان کی جان بچانے کا ذریعہ بن سکے. اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تکمیل بھی ہوتی ہے. بہت شکریہ.